false gospels, तो वो मिलियनर हो गए हैं, मल्टी मिलियनर हो गए हैं और लोग उनको आइडियल बना कर बैठे हुए हैं. Same in Pakistan and India. For the sake of healing, they are getting money from the people. They are money makers. और लोगों ने उनको अपना खुदा बनाया. मैंने देखा कि बहुत सारे लोग जो चाहते थे उनके साथ खड़े होकर हम पिक्चर्स बनाएं, और मुझे ये बताया गया कि वो लोग जो हैं वो तस्वीरें बनाने के पैसे लेते हैं. चलिए अगर मेरे साथ सोलो पिक्चर बनवानी है तो कितने पैसे होंगे, अगर दूसरे लोगों के साथ बनवाने के कितने पैसे होंगे, अगर मेरे पास आके अपने दुआ करवानी है तो आप कितने पैसे देने पड़ेंगे, अगर मैं आपके घर आके दुआ करूंगा तो आप कितने पैसे देने पड़ेंगे. दिस इज नॉट biblical concept of the servanthood. ये बाइबल मुकद्दस का तरीकाकार नहीं है. इससे कहा कि मुफ्त पाए मुफ्त. अजीजों, गो बैक टू द हिस्ट्री. मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं उस सारे तरीकाकार को आपके सामने पेश करूं. बट यू नो, स्पेशली द यंग पीपल, मे बी दे डोंट नो the early church. ये क्या होता था कि सब एक जगह जमा होते थे, इन द बुक ऑफ एक्ट्स, और कोई भी अपने माल को अपना माल नहीं समझता था. गरीबों में बांट लेते थे. They were dividing their possessions among the believers, and God was adding every day new people. That was the growth of the church. आज लोग ऐड होने की बजाय माइनस होते जा रहे हैं, निकलते जा रहे हैं. अफसोस इस बात का है कि लोग जानते भूल चले भी, फिर भी वापस वो बात आ जाती है कि कुत्ता अपनी कह की जाना जाता है और सूरनी अपनी नलाई सूरनी दर्द की जाना जाती है. मुझे अफसोस होता है इस बात के लिए कि जब लोग ये कहते हैं फलां पास्टर ने ये कर दिया, उसने इतने पैसे लेके वो दुआएं करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं. एक ग्लैमर है जो हम लोगों के दरमियान लेकर आ रहे हैं. एंड इट्स द रियल कॉज ऑफ इन्फेंटिक कॉम्प्लेक्स एंड द हेरेसी इन द चर्च. लैक ऑफ थियोलॉजिकल एजुकेशन. ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है पाकिस्तान में, इंडिया में, कि लोगों ने शॉर्टकट बना लिया है कि जी देखिए फलां पास्टर जो है उसके लिए ये क्वालिफिकेशन है, वो तो पढ़ा भी नहीं है, उसने अपने साथ डॉक्टर भी लिख लिया है, वो बिशप भी बन गया है, उसने ये भी कर लिया है, उसके बाद अच्छी गाड़ी भी आ गई है, वो तो हम फ्रीक्वेंटली यूरोप भी जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, कनाडा जाते हैं. मेकिंग दैट आइडियल गॉड. कहते हैं जी हम भी ऐसे करेंगे. और उसका नतीजा क्या है कि जो हमारे नौजवान बेटे और बेटियां दोनों वो क्या कर रहे हैं, इंस्टेड ऑफ गोइंग टू द इंस्टीट्यूशंस, बाइबल कॉलेजेस, सेमिनरीज, शॉर्टकट बना लिया है कि चलिए जी मेरे भी 50-60 घर हैं तो मैं भी अपने फैमिलीज को साथ मिलाकर कोई कन्वेंशन करता हूँ और किसी को बुला लेते हैं बेल्जियम से, अमेरिका से, जर्मनी से, और उनको शो करते हैं कि देखें जी ये सब जो है ये हमारे पैरोकार हैं. और वो आते हैं, उनको वहां पर तो कोई पूछता नहीं है, वहां पर चर्चेस खाली पड़े हैं, और वो कहते हैं लोग चले जी वहां पर मौज हो गई है, रिसेप्शन दिए जा डाले जा रहे हैं, उनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है. वो कहते हैं वाह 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 ये तो बड़ी जबरदस्त बात है. वो भी पैसे देते हैं और मौजें हो रही हैं. लोगों के नाम पर खाया जा रहा है, उनको बेचा जा रहा है. इसी जमाने में नंगे बच्चों को दिखाकर लोग पैसे इकट्ठे करते थे. आजकल लोग जो है वो सर दिखाकर वो जा रहा है, जूम हो रहा है कैमरा, जहां पर 10 लाख लोग बैठे हुए हैं उनको 10 लाख दिखाया जा रहा है और पैसा बटोरा जा रहा है. और इसका नतीजा क्या है जो मैं बता रहा हूं कि बच्चे जो हैं, जिनकी कॉलेज भी होती है, जो कुछ करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, जो बेचारे सेमिनरी से 3-3, 4-4 साल, 10-10 साल जो कोर्सेज करके आ रहे हैं, पढ़ के आ रहे हैं, उनको तो पूछता नहीं बेचारों को. और ये जो ग्लैमर जो है, जो ऐसे लोग हैं जो लोगों के सामने इस तरीके से आते हैं, उनको लोगों ने अपना खुदा बनाया हुआ है. और इसका नतीजा ये है कि ना तो लोगों को सॉलिड एजुकेशन मिल रही है, बाइबल की तालीम मिल रही है. बस ठीक है. मुझे एक मुसलमान दोस्त ने मुझे कहा
कहता पादरी साहब एक बात बताई। मैंने कहा जी। कहता मैं आपका चैनल देखता हूँ और एक बड़ा अच्छा मुझे लगता है कि उसमें मैं टीचिंग जो है वो मिलती है, बाइक पर सीखने को मिलती है। कहता मैं जो भी देखता हूँ क्रिश्चियन चैनल, उसमें यही होता है, कोई कहता है मेरे सर में दर्द है, कोई कह रहा है मेरे पेट में दर्द है, कोई कहता है मेरी कमर में दर्द है। कहता सारी कौम आपकी बीमारी है। कहते यार हमें ऐसे प्रोग्राम देखने को मिलने चाहिए, एजुकेशनल प्रोग्राम, जिनसे हम कुछ सीखें। कहते मुझे मैं देखना चाहता हूँ, लेकिन मुझे हर चैनल पे ये नजर आता है कि जी आईनी दवाई देते जी मुझे कैंसर था जी। ठीक है, वो ये बीमारी होती है, तंदुरुस्त एक ही शब्द जो है वो बार बार एक ही वर्ड जो है वो दोबारा वो आ रहे हैं और यही दवाइयां दी जा रही हैं। उसका नतीजा क्या होता है? कई लोगों को शिफा नहीं होती, वो कहते हैं किससे पैरा खुदा है, मुझे क्यों नहीं शिफा हुई? होती है शिफा का काम। आई स्ट्रांगली बिलीव ऑन द हीलिंग मिनिस्ट्री ऑफ जीसस क्राइस्ट, लेकिन हमने उसको कारोबार बना लिया। अजीजों, इस बात के लिए कोशिश करें कि इन चीजों को, मटेरियलिज्म को, लिबरलिज्म को, पॉलिटिकल लीडर्स को, रिलीजियस लीडर्स को अपना खुदा ना बनाए, और ये खुदा नहीं है। इसलिए मैंने इस इंट्रोडक्शन में पहली बात ये आपको सिखाने की कोशिश की है कि इन दिस वर्ल्ड it's a great danger that we are making these sorts of people our God and goddess. I don't want to go into that detail. All the people they are worshipping their God and goddess in the temples. वहाँ पर आप देखेंगे millions of gods and goddess हैं इंडिया में, जिनको लोग जिनकी प्रस्तुति करते हैं। That is their idea of God. कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि खुदा को मानते ही नहीं है, कहते खुदा है ही नहीं है, एथियस्ट। कुछ पेगन हैं जो कि बहुत सारे खुदाओं को मानते हैं, बट दैट्स नॉट राइट। और पौलुस जब वहां पर गया उस मंदिर में, तो उसने सुना कि मैंने सैर करके तुम्हारे मबूदों पर गौर करते होते कैसी कुर्बान मर पाई, जिस पर लिखा था कि नामालूम खुदा के लिए, पर जिसको तुम बगैर मालूम किए पूछते हो, मैं तुमको उसकी खबर देता हूँ। जिस खुदा ने दुनिया की सब चीजों को बनाया, वो आसमान और जमीन का मालिक होकर आपके बनाए मंदिरों में नहीं रहता, न किसी चीज का मोहताज होकर आदमी का तो जिम्मा देता है, क्योंकि वो तो सबको जिंदगी और सांस और सब कुछ देता है। सो ही ट्राइड टू रेक्टिफाई दिस प्रॉब्लम, ही ट्राइड टू क्लियर दैट मिस्ट फ्रॉम द माइंड्स ऑफ द पीपल what was their concept of God. They were very knowledgeable people. Greek knowledge was on the boom at that time. And he was on encounter with these sort of the people, those who were worshipping the different god and goddess in these temples. And these were not an ordinary temple. वो कोई आम मंदिर नहीं थे, बहुत बड़े बड़े मंदिर थे, ध्याना का और इस तरह के जो बड़े बड़े मंदिर थे, जहां पर लोग हजारों की तादाद में आते अपना रुपया पैसा देते। एंड इट वॉज ग्रेट डेंजर टू रिब्यूक दैट काइंड ऑफ द वर्शिप एंड टू डेल विद दीस काइंड ऑफ द पीपल। इट वॉज नॉट एन इजी टास्क। आज के दौर में भी ये बात कहना और करना इतनी आसान बात नहीं है, बिकॉज एज आई सेड दैट द पॉलिटिकल करेक्टनेस एंड पीपल दे आर लिविंग इन ए सोसाइटी विच इज अ प्लूरलिस्टिक सोसाइटी, जहां पर बहुत सारे लोग मुख्तलिफ खुदाओं की इबादत करते हैं। खुदा कौन है? लेट्स गो बैक टू दैट क्वेश्चन। अभी हम ये सीखा कि खुदा क्या नहीं है। अब हम इस बात पर थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे कि खुदा कौन है। वो कादिर मुतलक है। खुदा जो है वो सिर्फ माइटी गॉड नहीं है, वो ऑल माइटी गॉड है। He's not only mighty, but he's almighty God. वो कादिर मुतलक खुदा है। पहली बात जो हम खुदा के हवाले से सीखते हैं वो है God is creator. And the Bible says in the book of Genesis, in the beginning, when there was nothing, who was there? कौन था वहां पर? और कायनात कैसे मार्दे वजूद में आई? ये जो खुदा का जो कॉन्सेप्ट है, ये हमें बाइबल देती है। And the Bible clearly says that
was in the beginning. The book of Genesis, chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. In the beginning. ابتدا میں خدا نے زمین اور آسمان کو بنایا. تو پہلی بات جو ہمیں خدا کے بارے سے نظر آتی ہے کہ وہ کریشن نہیں ہے, وہ مخلوق نہیں ہے, وہ خالق ہے. He is a creator, and he is not the creator of only men and women. He is the creator of the universe. وہ تمام کائنات کا خالق اور مالک ہے. اور یہ پالوس جو ہے وہ اس بارے میں سکھاتے ہیں کہ خدا نے دنیا اور اس کی سب چیزوں کو پیدا کیا. خدا نے دنیا اور اس کی سب چیزوں کو پیدا کیا. This is very evident in the Bible that he is the creator of the universe. خدا نے سب چیزوں کو جو ہے وہ بنایا اور وہ خالق اور مالک ہے. People they are seeking God. جو خدا کو تلاش کرتے ہیں, لیکن ہمارا خدا جو ہے وہ انسان کو تلاش کرتا ہے. اس لیے جب ہم خدا کے بارے میں جاننا چاہیں تو میں یہ کوئی بات نہیں کر رہا کہ مجھے خدا کا بڑا علم ہے, بلکہ خدا کو میرا علم ہے. خدا مجھے جانتا ہے کیونکہ وہ ہماری بناوٹ سے واقف ہے. اس نے مجھے بنایا ہے, وہ میرا خالق ہے. God is speaking through us. خدا ہمارے ذریعے کلام کرتا ہے, بات کرتا ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اس خدا کے بارے میں جانیں کہ خدا جو ہے وہ کون ہے. دوسری جو ایک تو ہم دیکھتے ہیں خدا جو ہے وہ خالق اور مالک ہے. اور میں نے ابھی خدا کے پاک کلام میں سے آپ کو بتایا کہ بائبل کی پہلی کتاب میں the book of Genesis we can see that God is the creator of all this universe. Not only that, but he created Adam and Eve. اس نے آدم کو مٹی سے بنایا اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا, وہ جیتی جان ہوا. تو خدا جو ہے وہ اس کائنات کا بھی خالق اور مالک ہے, اور پھر وہ انسان کا بھی خالق اور مالک ہے. دوسری بات جو خدا کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں خدا کے زندہ پاک کلام میں کہ خدا روح ہے. خدا روح ہے. اور جب ہم خدا کے پاک کلام کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اس بارے میں معلوم ہوتا ہے. دوسرا کرنتھیوں اس کا 3 باب اور اس کی 17 آیت کو میں آپ کے لیے پڑھوں گا. خدا روح ہے. اب یہ جو بات ہے اس کو بھی ذرا تھوڑا سا میں اور زیادہ اس کو بیان کروں گا. دوسرا کرنتھیوں اس کا 3 باب اور اس کی سیکنڈ کرنتھیوں چیپٹر 3 ورس 17. Second Corinthians chapter 3 verse 17. اور وہ خداوند روح ہے, اور جہاں کہیں خداوند کا روح ہے وہاں آزادی ہے. ابھی میں نہیں کہہ رہا کہ خدا کا کلام بتاتا ہے کہ خداوند جو ہے وہ روح ہے. دیکھتے ہیں کہ انسان کیا ہے. میں نے تاکہ آپ کو یہ بات اور زیادہ جو ہے وہ صاف ہو جائے. انسان جو ہے وہ 3 چیزوں کا مرکب ہے, باڈی, سول اینڈ اسپرٹ. باڈی یہ گوشت پوشت جو ہے, یہ ہڈیاں, یہ بدن. سول انسان کی جو جان ہے وہ اس کے خون میں ہے. اس لیے خدا نے منع کیا کہ گوشت کے ساتھ خون نہ لینا. اور پھر روح جو ہے ہمارے انٹلیکچوئل پارٹ جو ہے, ایک وہ انویزیبل پرسن جو ہمیں نظر نہیں آتا, وہ روح ہے. خدا جو ہے وہ پاک ہے, اس سے ہم
اپنی سانسوں کو حاصل کرتے ہیں. جب ہم روح کی بات کرتے ہیں، جب ہم یہ کہتے ہیں خدا روح ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہی از اے سورس. روح جو ہے، جب انسان مر جاتا ہے تو بدن جو ہے مٹی میں چلا جاتا ہے، مجھے انسان کی جان نکلتی، اور روح جو ہے وہ اٹرنل ہے. تو خدا جو ہے، کیونکہ اس سے ہم زندگی کی سانس کو لیتے ہیں. یہ بدن جو ہے ختم ہو جائے گا، خدا ہمیں ایک نیا بدن دے گا. ابھی ہم نہیں جانتے، پالوس کہتا ہے کلندر وقت میں کبھی ہمیں آئینے میں دھندلا سا دکھائی دیتا ہے، لیکن تب ہم روبرو دیکھیں گے. ابھی ہمیں اس بارے میں معلوم نہیں کہ ہمیں کیسا بدن ملے گا. تو جو روح ہے وہ اچانک ہے، کیونکہ وہ خدا کی طرف سے آتی ہے. اور دیکھیے خدا کا پاک کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جب ابدی ہلاکت کی ہم بات کرتے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ یہ بدن پر جائے گا گندک میں، آگ میں اور ختم ہو جائے گا. نہیں، اس کا کیڑا بھی نہیں مرتا. ابدی ہلاکت ہے. جیسے ابدی زندگی ہے، ازلی اور ابدی زندگی ہے، ایسی ابدی ہلاکت بھی ہے. ہمیشہ کی وہ جو تکلیف ہے، دکھ ہے، عذاب ہے، وہ بھی ہے. یہ نہیں کہ چلو یہ کرتے رہیں، برا کرتے رہیں، جو کچھ ہوئے گا دیکھا جائے گا، 5 منٹ میں آگ میں جائیں گے، مر جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. نہ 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 نہ، وہ ابدی آگ ہے، وہ ہلاکت ہے جس میں اس کا کیڑا بھی نہیں مرتا. وہ انسان اس ابدی ہلاکت میں چلا جائے گا جو خدا مجھے اس پر ایمان نہیں رکھتے. تو جب ہم روح کی بات کرتے ہیں، خدا روح ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ ہی از اے سورس آف لائف. خدا نے انسان کے نتنوں میں روح، زندگی کا دم پھونکا. عبرانی لفظ ہے روح. اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا تو وہ جیتی جان ہوا. Means God is not only the creator, he is a source of life. اس سے ہم زندگی کو حاصل کرتے ہیں. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ ہر جگہ موجود ہے. He is everywhere. God is everywhere. خدا جو ہے وہ ہر جگہ موجود ہے. یہ نہیں ہے کہ خدا صرف یورپ میں ہے تو امریکہ میں نہیں ہے یا ایشیا میں نہیں ہے. God is omnipresent. خدا جو ہے وہ ہر جگہ موجود ہے. عزیزو، ہمارا تصور خدا کیا ہے؟ ہم خدا کو کیا سمجھتے ہیں؟ He is a source of life. He is a creator. He is everywhere. He is same yesterday, today and forever. آپ کا تصور خدا کیا ہے؟ آپ خدا کے بارے میں کیا جانتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں؟ And what is our responsibility? ہمیں خدا کے نام کو جلال دینا ہے. Where is the issue of this pluralistic society? بائبل مقدس ہمیں بڑی صفائی سے یہ بتاتی ہے. آئیے خدا ان کے پاک کلام کو دیکھتے ہیں، کیونکہ جو میرا سیکنڈ کویشچن تھا وہ یہ تھا کہ کیا سارے راستے جو ہیں وہ ایک ہی خدا کی طرف جاتے ہیں. خروج اس کا 20 باب. Unfortunately, we have removed these 10 commandments from our places of courts and the hospitals and from all the hotels. کہا گیا کہ ان حکموں کو ہٹا دیا جائے. حالانکہ دنیا کے جتنے بھی قوانین ہیں ان کی جو بنیاد ہے وہ یہی 10 commandments ہیں، یہی 10 حکم ہیں. لیکن لوگوں نے ان کو اپنی زندگی سے ہٹا دیا. بڑی خوبصورت تصاویر جو ہم گھروں میں لگائی ہوئی ہیں، بڑی بڑی مہنگی پینٹنگ جو ہم نے لگائی ہوئی ہیں. But hardly you will see the 10 commandments in the house. آپ گھروں میں بہت کم ان 10 حکموں کو دیکھیں گے. خدا نے کہا کہ تو ان کو اپنے بازوؤں پر باندھنا، اپنے ماتھے پر لکھنا. شریعت کی یہ کتاب کبھی بھی تیرے منہ سے نہ ہٹے. میں کسی کو جج نہیں کر رہا، لیکن میں اگر آج یہ کہوں کہ آپ میں سے کتنے خاندان ہیں، کتنے بچے ہیں جن کو یہ 10 حکم یاد ہیں. جب ہم سنڈے اسکول جاتے تھے تو پہلی بات یہ تھی، چلیے
10 حکم سیکھیں، مبارکبادی سیکھیں، وہ مینیفیسٹو ہے، منشور ہے خدا کی بادشاہت کا۔ آج ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اپنے گرینڈ چلڈرنس کو، اپنے بچوں کو یہ 10 حکم سکھاتے ہیں، یہ مبارکبادیاں سکھاتے ہیں، یہ آیات سکھاتے ہیں؟ پہلے جو حکم ہے ان کا تعلق خدا کے ساتھ ہے، پہلے 3 حکم جو ہیں، اور وہ کیا ہیں؟ میرے ساتھ بائبل مقدس کو دیکھیں، خدا کا پاک کلام بتاتا ہے، اور یہ باتیں موسیٰ سے خداوند نے موسیٰ کے ذریعے بنی اسرائیل سے کہی۔ اور ذرا اس بات پر دھیان کیجیے گا، اور خدا نے سب باتیں فرمائی۔ کس نے فرمائی جی؟ خدا نے۔ اور خدا نے سب باتیں فرمائی کہ خداوند تیرا خدا جو تجھے ملک مصر سے اور غلامی کے گھر سے نکال آیا، میں ہوں۔ It's a good introduction. I am your savior. I am your liberator. میں تجھے غلامی کے گھر سے نکال کر لایا ہوں، میں تیرا خدا ہوں، خدا میں ہوں۔ No other God. I am the God who gave you salvation. پہلا حکم کیا؟ میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ مانا۔ Do not worship the idols. میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ مانا۔ میں چاہوں گا کہ میں ساتھ ساتھ ان جو یہ جو حکم ہے ان کو تھوڑا سا میں بیان کرنا چاہوں گا، اور اس کے بعد ہم خدا خیر کی تو کل اس بات کو جاری ساری رکھیں گے۔ تو میں صرف اس بات پہ وقت میرے پاس بہت کم رہ گئے، 5 منٹ رہ گئے، میں کوشش کروں گا کہ اس کو آج کنکلوڈ کروں کہ جو پرابلم ہے وہ کہاں پر ہے، اور یہ بات نہیں ہے کہ سب جو ہے وہ ٹھیک ہو، سب ٹھیک نہیں ہے۔ یہ ریکوائرمنٹس ہیں۔ God is talking about His power of deliverance. اور خدا کہتا ہے کہ I am the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. You shall have no other gods before me. یہاں پر جو ہے نا small g لکھا ہوا ہے۔ There is only one God and we need to worship that God. تو اپنے لیے کوئی تراشی کی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا جو اوپر آسمان پر، نیچے زمین پر، یا زمین کے نیچے پانی میں ہے۔ Verse 4. You shall not make for yourself an idol in the form of anything in heaven, above or on the earth beneath, or in the waters below. تو کوئی ایسی مورت نہ بنانا، کوئی تراشی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا جو اوپر آسمان میں یا نیچے زمین پر یا زمین کے نیچے پانی میں ہے۔ تو ان کے آگے سجدہ نہ کرنا اور نام کی عبادت کرنا، کیونکہ میں خدا ہوں، تیرا خدا غیور خدا ہوں، اور جو مجھ پر مجھ سے عداوت کرتے ہیں ان کی اولاد کو 3ری اور 4تھی پوری تک باپ دادا کی بدکرداری کی سزا دیتا ہوں، اور ہزاروں پر جو مجھ سے محبت رکھتے اور میرے حکموں کو مانتے ہیں رحم کرتا ہوں۔ تو خدا اپنے خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا، کیونکہ جو اس کا نام بے فائدہ لیتا ہے خدا سے بے گناہ نہ چھوڑے گا۔ خدا کے کلام کو سنیے۔ You shall not bow down to them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children for the sin of the father to the 3rd and 4th generation of those who hate me, but showing love to 1,000th generation of those who love me and keep my commandments. You shall not misuse the name of Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless who misuse his name. So, خدا کے ناموں کے بارے میں بھی ضرور بات کریں، but there is a promise of God as well. جو اس سے محبت رکھتے ہیں، میرے حکموں کو مانتے ہیں، میں برہم کرتا ہوں۔ آج کیوں ہم مارے کھا رہے ہیں، کیوں ہم لوگ سہ رہے ہیں؟ کیونکہ ہم خدا کو عزت ہی نہیں دے رہے۔ سب بھی ٹھیک ہے، اٹس
it's a real cause of confusion among our children. When they are going to the institutions, there is no such Bible study. In the churches, there is no Sunday school. I'm so blessed in my church that there is a wonderful, wonderful Sunday school going on. शादी बेटी जो है वो बड़े प्यारे तरीके से बच्चों को every Sunday जो है लेसन देती हैं. This is not a facility available anymore in the churches, in the schools, or even in the homes. हम दुनिया जहान की चीजें बच्चों को गेम्स ला के दे रहे हैं. इतनी महंगी गेम्स ही वो प्ले स्टेशन पता नहीं कौन कौन सा स्टेशन जनाब ये नया आ गया जी इतने हजार का जी ये गेम ला दो वो हार्डली वी आर ऑफरिंग देम बाइबल. कितने लोग हैं जो कि बच्चों को गिफ्ट करते हैं और मेरे ख्याल बच्चे भी जब आप उनको दे दे शायद ये कर देते हैं. Try to pursue them, try to encourage them कि वो खुदा के पाक कलाम को देखें, खुदा के बारे में जानें. अगर बचपन से देखें जब आप एक पौधा लगाते हैं ना तो उसके साथ आप एक जिसे होता है ना लकड़ी लगा देते हैं ताकि वो जो पौधा है वो सीधा रहे. लेकिन जब आप उसको शुरू से उसके साथ वो लकड़ी नहीं लगाएंगे तो वो जो उसका तना है वो टेढ़ा हो जाता है और फिर वो चाहे जो मर्जी आप कर लें फिर वो टेढ़ा ही रहता है, फिर वो सीधा नहीं होता, वो किसी काम की नहीं होता, जो टेढ़ी हो जाती है. तो ये कलाम जो है ये एक स्पोर्ट है उस बच्चे के लिए जो कि उसको सीधा रखती है. बच्चे की उस राह पर तरबियत कर जिस पर उसे जाना है कलाम के जरिए उसकी तरबियत कीजिए और वो बूढ़ा होकर वैसे नहीं बढ़ेगा. खुदा के पाक कलाम को नहीं दीजिए, उन्हें सीखने दीजिए. मुझे दुख होता है बहुत दफा जब कहीं घरों में जाते हैं तो लोग कहते हैं जी वो बच्चे जो अपने कमरे में बिजी हैं चले आप दुआ करें पादरी साहब. तो बच्चे तो आवाजें देते हैं अच्छा डैड मैं आ रहा हूँ मैं भी आता हूँ जी तो वो निकल गए. There is no such communal worship and prayer with the children anymore. हम उनको टाइम नहीं देते, उनको इनकरेज नहीं करते. बचपन से ही छोटे होते आप उनको ये बात सिखाएं. अजीजों, ये जो खतरा है इंटरफेथ वर्शिप का, ये जो खतरा है प्लूरलिज्म का, इट्स वेरी डेंजरस. बच्चे जो है वो सोचते हैं जी को ठीक है जी सारे ही खुदा है वो गुड है वो बेटर है. नो, इट्स नॉट सुपरलेटिव फॉर्म्स ऑफ गॉड. गॉड इज यूनिक. When the love of God is concerned, it is good to share the love of God with other people, with other faith community. But where the uniqueness of Christ is concerned, there shouldn't be any compromise on that. Because Jesus Christ is the way, is the truth and is the life. उसने कहा कि राह और हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीले बगैर बाप के पास नहीं आता. हमें इसके बारे में हमें यकीन होना चाहिए कि खुदा जो है वो कौन है. और जो मैंने शुरू में बात की थी कि इन दुनियावी चीजों को दुनियावी लोगों को नोबडी इज परफेक्ट. उस तक बड़े अच्छे मैसेजेस दे रहा हो, हो सकता है कोई मौजाक कर रहा हो सकता है कोई चैरिटी बड़ी कर रहा हो, बट ऑल दीज पीपल दे आर नॉट गॉड. ह्यूमनिस्ट, हीलर्स, evangelist, they are all instruments of God. They are not God. हम खुदा नहीं हैं, हम उसके लोग हैं जो खुदा को इंट्रोड्यूस करवाते हैं, बट वी आर नॉट गॉड. कोई भी खुदा नहीं है. There is only one God. हम सिर्फ एक खुदा को मानते हैं जो तमाम कायनात का खालिक और मालिक है और जिंदगी का सचश्मा है. खुदा आपको बरकत दे. आइए हम दुआ मांगे. खुदावंद जिंदा पाक खुदा तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं कि तू हमारा खालिक और मालिक है. अगर खुदावंद हम जिस माहौल में रहते हैं हम जानते हैं हमारे लिए हमारे बच्चों के लिए बहुत सारे चैलेंजेस हैं. खुदा बहुत सारी मुश्किलात हैं. फिर खुदावंद अब्लीस ने इस जहान के खुदा ने लोगों की आंखों को अंधा कर दिया है, इनके कानों को बंद कर दिया है, इनकी अक्लों पर अंधेरा छाया हुआ है, इनके ज़हनों पर अंधेरा छाया हुआ है. यार खुदा
ہم تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں، تیری حکمت اور دانائی چاہتے ہیں۔ پھر یسوع میں ایک ایک خاندان کے لیے خدا تیری برکت چاہتا ہوں، دعا کرتا ہوں تو اے خدا ہمیں عقل اور فہم دے، اپنے پاک کلام کی اور زیادہ سمجھ دے، تاکہ خدا ہم اس پاک کلام کی روشنی میں اپنی زندگیوں کو ڈھال سکیں۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہمارا استاد ہے، خدا تو ہمیں سکھاتا ہے۔ اے پاک روح تیرا شکر کرتے ہیں، اور ایک قدوس زندہ پاک خدا ہم دعا کرتے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے جو ابھی تک اے خدا تجھ سے دور ہیں، تیری قدوسیت کو، تیرے جلال کو اے خدا وہ نہیں جانتے، اس کو نہیں پہچانتے۔ اے یسوع دعا کرتے ہیں کہ تو ان سب کو بھی یہ دانائی دے، اپنے خادموں کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر۔ کوئی بھی اپنا جلال نہ چاہے، اپنے آپ کو جلال نہ دے، بلکہ اے خدا جب ہم سب کر چکے ہیں تو ہم یہ کہیں کہ میں نکما نوکر تھا، جو مجھ پر کرنا واجب تھا وہ میں نے نہیں کیا۔ تمام طرح کے غرور کو، گھمنڈ کو، لالچ کو خدا تو دور کر، حلیمی، فروتنی اور انکساری کی ضرورت۔ اس وقت تمام بیماروں کو تیرے تخت کے سامنے لاتے ہیں، خدا تمام خاندانوں کو تیرے سامنے لاتے ہیں، ایک ایک پر خدا کو بڑی برکت دے۔ خاص طور پر خدا میں ایسٹرن ایشین یونائٹڈ ریفارم چرچ کے لیے اور بائبل ٹی وی گلوبل کے سارے کام کے لیے، تمام ویورز کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ خدا تو آج کا تمام دن ہمارے ساتھ، ہمارے گھرانوں کو برکت دے، اور پیارے یسوع جی میں تمام ڈاکٹر نرسز کے لیے، تمام ٹیچرز کے لیے، بچوں کے لیے، پولیس کے لیے، پرائم منسٹر کے لیے، کوئین کے لیے، اور دیگر تمام ایسے اداروں کے لیے جو کہ تیری خدمت کر رہے ہیں، تیرے لوگوں کے ساتھ ہے خدا وہ منسلک ہیں، ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ خدا تو تمام خادموں کے ساتھ اور تیرے کلام کو تیرے لوگ تک پہنچاتے ہیں، دلیری کی روح دے، صاف ہوئی کی روح دے۔ تیرے خدا ہم سب کے ساتھ ہو، آج تک تمام دنوں میں سنبھال کے رکھنا، تیری یسوع نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ خدا اپنا چہرہ پر جلوہ فرمائے، خدا آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے نفس کا فضل، خدا آپ کی محبت، آپ کی رفاقت و شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو خدا آپ کو بڑی برکت دے، کیپ واچنگ بائبل ٹی وی گلوبل، اور آپ اس ویڈیو کو خود بھی دیکھیے، اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ جب آپ جاتے ہیں یوٹیوب پر تو ضرور اس کو سبسکرائب کریں۔ I just want to share the good news with you that yesterday I was watching that narrative جو اس کی جو تھے ساری اس میں دیکھ رہا تھا، تو کہتے تھے this is a recorded یہ ایک ریکارڈ ہے یوٹیوب پہ کہ جو پچھلے 15 دن میں جو ویڈیو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کی گئی اور دیکھی گئی، اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں اس بات کے لیے، اور آپ کے لیے میں کل یہ جب دکھا رہا تھا ساری رپورٹ جو ہے اپنے بھائی دوست ایلڈر سویل آپ کو سویل صاحب کو، تو I was so thankful to God اور سے بڑے خوش ہو رہے تھے۔ تو دیکھیں یہ خدا کی مہربانی ہے کہ خدا کا کام جو ہے اس تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ تو جب آپ جاتے ہیں یوٹیوب پر، بلکہ جائیں آپ اور وہاں پر جا کر تو سبسکرائب کریں اور اس کو کریں، لائک کریں، تاکہ ہم آپ کو آئندہ آنے والی ویڈیو جو ہے وہ بھیج سکیں، اور خدا کا نام جو ہے عزت و جلال پائے۔ اور خدا کو شکر کرتے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو دا اینالیٹک جو رپورٹ ہے اس کے مطابق ابھی تک جو بیسٹ جو ہماری جو جا رہی ہے ویڈیوز اور رپورٹ جو ہے بھی، تو میں اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں۔ تو پلیز آپ ضرور اس کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، تاکہ خدا کا نام جو ہے وہ عزت و جلال پائے، اور ہم اسی طریقے سے سب مل کر کام کرتے رہیں۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو، خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو۔ خداوند کے زندہ، قدوس، جلالی، بابرکت اور رہائی بخش نام میں